शब मेराज जिसे 27 रजब कहते हैं, तो बहुत सारे हमारे इस्लामी भाइयों के और इस्लामी बहनों के ये कमेंट आ रहे थे कि हज़रत 27 रजब को हम कौन सी नमाज़ पढ़ें और कितनी रकात नफल नमाज हमें पढ़ना है, उसका तरीका क्या होगा और हम इबादत कैसे करेंगे। तो 27 रजब को आपको ये 12 रकात नफल नमाज इस तरीके से पढ़ना होगी, जो तरीका अभी मैं आपको बताऊंगा। अगर कोई शख्स ये 12 रकात नफल नमाज इस तरीके से पढ़ेगा तो उसे 100 साल की इबादत करने का सवाब मिलेगा। ठीक है, और ये जितनी भी नफल नमाजें होती हैं ना, ये अल्लाह को राज़ी करने के लिए होती हैं। ठीक है, और इसका बहुत ज़्यादा सवाब मिला करता है। लेकिन आइएगा, ये 12 रकात नफल नमाज पढ़ने का क्या तरीका है वो बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर देखिएगा, इंसान है और इंसान से गुनाह होते रहते हैं, छोटे बड़े गुनाह सब होते हैं। कभी जानबूझकर, कभी अनजाने में गुनाह हो ही जाते हैं और इंसान से गलतियां होती हैं, गुनाह होते हैं। तो फिर जब मुबारक कोई रात आती है तो इस रात में जो है लोग नफली इबादत करते हैं और नेकियों का काम करते हैं, कुरान मुक़द्दस की तिलावत करते हैं। तो बहुत सारे लोग क्या है, अपने गुनाहों से तौबा भी करते हैं। तो अगर कोई बंदा गुनाहों से तौबा करना चाहे तो वो तौबा कैसे करेगा। ठीक है, तो गुनाहों से तौबा करने का मैं वो तरीका आपको बता रहा हूँ, उसके बाद नफल नमाज पढ़ने का तरीका आपको बताऊंगा। पहले आप ये तरीका समझ लें कि आपको अपने गुनाहों से तौबा कैसे करना है, और यहाँ पर एक सलातुत तौबा भी मैं आपको बताऊंगा कि तौबा की नमाज कैसे पढ़ी जाती है। क्योंकि ये रात इबादत की रात है और बंदा इस रात में जो है इबादत करता है और अल्लाह की बारगाह में अपने सर को झुकाता है, अपने दिल को झुकाता है और रो रो करके माफ़ी मांगता है अपने गुनाहों से। तो पहले मैं तौबा की नमाज आपको बताता हूँ कि सलातुत तौबा किस तरीके से पढ़ी जाती है और उसका तरीका क्या है। उसके बाद 12 रकात नफल नमाज कैसे पढ़ना है वो मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। इसके पढ़ने से आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आप 1 साल से दुआ मांग रहे थे और आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही थी। ये 12 रकात नफल नमाज पढ़ के जब आप दुआ करेंगे ना तो इंशाअल्लाह आपकी दुआ भी कबूल हो जाएगी। आइएगा, पहले सलातुत तौबा पढ़ने का तरीका आपको मैं बता रहा हूँ कि नमाज तौबा किस तरीके से पढ़ी जाती है। पहले मैं आपके सामने हदीस पाक पेश करूं। देखिएगा, सुनन अबू दाऊद शरीफ के अंदर हदीस पाक है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई बंदा गुनाह कर बैठे फिर अच्छे तरीके से वज़ू करे, 2 रकात नमाज तौबा पढ़े तो अल्लाह तबारक व फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़िरत मांगे तो अल्लाह तबारक व तआला उसे माफ़ फरमा देता है। ठीक, यही 2 रकात नमाज जो है नमाज तौबा कहलाती है और ये जो नमाज होती है नफल नमाज होती है। ठीक है, अब नमाज तौबा पढ़ने का तरीका क्या है वो अभी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले 4 बातें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। देखिएगा, उलमाए किराम फरमाते हैं इसके ताल्लुक से कि सच्ची तौबा करने की 4 शर्तें हैं। सच्ची तौबा करने की क्या है, 4 शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि गुनाह पर नदामत, यानी जो गुनाह आपने किया उस पर शर्मिंदा होना, इतना शर्मिंदा होना कि उस पर आप शर्मिंदगी जाहिर करें कि मुझसे अल्लाह पाक ये गुनाह हो गया है, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे। उस गुनाह पर आपको शर्मिंदा होना है। ठीक है, पहली शर्त। और दूसरी शर्त यह है कि फ़ौरन उस गुनाह को छोड़ देना है कि मैंने ये गुनाह आज के बाद छोड़ दिया, अब नहीं करूँगा। उस गुनाह को फ़ौरन छोड़ देना है, उस गुनाह से रुक जाना है। जो भी गुनाह आप कर रहे थे ना, उस गुनाह से आपको रुक जाना है। और तीसरी शर्त है कि आइंदा उस गुनाह को ना करने का पक्का इरादा आपको करना है कि अल्लाह पाक आइंदा कभी ज़िंदगी में मैं ये गुनाह नहीं करूँगा, मैंने आज से ये गुनाह छोड़ दिया है। दिल में मजबूत नियत हो कि मैं दोबारा इस गुनाह को नहीं करूँगा। और चौथी शर्त यह है कि अगर हक़्क़ुल अब्द हो तो माफ़ी, यानी किसी का हक मारा है तो वापस करना उस हक को। अगर आपने किसी बंदे का हक मार लिया है तो उस हक को आपको वापस करना है या फिर उससे आपको बात करना है। ठीक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गुनाह से तौबा करने वाला शख्स ऐसा है जैसे उसने कभी कोई गुनाह किया ही नहीं है। अब आइएगा
کہ نماز توبہ آپ کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، اس کی نیت آپ کو کیسے کرنا ہے۔ تو دیکھیے گا، پہلے آپ اچھے طریقے سے وضو کر لیں، جیسے آپ نمازوں کے لیے وضو کرتے ہیں۔ اس کے بعد اب آپ کو نیت اس طریقے سے کرنا ہے کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ کی واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ نفل نماز ہوتی ہے، آپ نے نیت باندھنا ہے، ثنا پڑھنا ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں جو بھی سورت آپ کو یاد ہو وہ سورت آپ کو پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ 1 رکعت ہو گئی، پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، پھر کوئی دوسری سورت پڑھ لینا ہے، 2 رکعت پر آپ کو سلام پھیر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور سلام پھیرنے کے بعد، ٹھیک ہے، جب آپ سلام پھیر لیں گے تو سلام پھیرنے کے بعد آپ کو اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر کے دعا مانگنا ہے، ٹھیک ہے، رو رو کر کے دعا مانگنا ہے۔ اور جس گناہ سے، جن گناہوں سے آپ نے توبہ کی ہے، پھر کبھی زندگی میں آئندہ ان گناہوں کو نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جب یہ اس طریقے سے آپ توبہ، نماز توبہ پڑھیں گے تو اللہ پاک کے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، جب کوئی بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتا ہے نا تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں ہے۔ تو جتنی جلدی ہو سکے آپ گناہوں سے توبہ کریں، جتنی جلدی ہو سکے، کیونکہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ اللہ کی بارگاہ میں اپنے سر کو جھکا دیتا ہے اور دل سے اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس بندے کو گھیر لیتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف فرما دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو نماز توبہ کوئی مشکل عبادت نہیں ہے، بڑی آسانی سے اس نماز کو آپ پڑھ سکتے ہیں، بس دل کا جھک جانا ضروری ہے۔ آج ہی توبہ کریں، ابھی کریں، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ کل کا دن ہمیں ملے یا نہ ملے۔ اللہ پاک سب کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ تو جتنی جلدی ہو سکے آپ توبہ کر لیں۔ تو 27 رجب یہ عبادت کی رات آتی ہے، اس میں بہت سارے لوگ عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس رات میں بھی جو ہے بہت سارے لوگ توبہ کرتے ہیں، تو میں نے یہ طریقہ بتا دیا ہے۔ اب آئیے گا آپ کو وہ 12 رکعت نفل نماز کس طریقے سے پڑھنا ہے وہ آپ سمجھ لیں۔ دیکھیے گا، ایک ہی بار میں آپ کو نیت کرنا ہے۔ کس طریقے سے نیت کی؟ میں نے 12 رکعت نفل نماز واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، اس طریقے سے آپ کو نیت کرنا ہے۔ اس کے بعد میں سورہ یہ ثنا پڑھنا ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنا ہے، اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد جو بھی سورت آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لینا ہے۔ پھر دوسری رکعت میں آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، جو بھی سورت آپ کو یاد ہو پڑھ لینا ہے، اور جب قاعدے میں آپ بیٹھیں گے تو التحیات پڑھنا ہے، اور التحیات پڑھنے کے بعد میں درود شریف پڑھنا ہے، اور اللہم ربنا آتنا پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو پھر سلام نہیں پھرنا، پھر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے، پھر سورہ فاتحہ یعنی ثنا پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر آپ کو جو ہے سورت ملا لینا ہے۔ تو آپ کو جو سلام پھیرنا ہے نا وہ 12 رکعت پہ ہی آپ کو سلام پھیرنا ہے، 2 رکعت کر کے نہیں پڑھنا، بلکہ 12 رکعت ایک سلام کے بعد ایک سلام کے ساتھ پھیرنا، یہ پڑھنا ہے، سمجھے۔ اب جب آپ 12 رکعت پہ سلام پھیرے لیں گے، اس کے بعد آپ کو دعا مانگنا ہے، جو بھی آپ کی جائز دعائیں ہیں نا، جو بھی آپ کی مشکلیں، پریشانیاں، بیماریاں جو بھی چل رہی ہیں، سب کو لے کر کے آپ کو دعا مانگنا ہے۔ تو اس 12 رکعت نفل نماز 27 رجب میں اگر کوئی بندہ رات کو پڑھتا ہے، 27ویں شب میں اگر کوئی بندہ پڑھتا ہے شب معراج میں، اور پھر دعا مانگتا ہے تو اللہ پاک اس کی دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے۔ اس نماز کو پڑھنے کے بعد وہ سحری کرے، اور سحری کر کے دوسرے دن کو وہ روزہ رکھے، ٹھیک ہے، 27 رجب کا وہ روزہ رکھے، تو اللہ پاک اسے 100 سال کی نیکیوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو کون کون ہمارے اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں اس نماز کو پڑھیں گے؟ نیچے کمنٹ ضرور کریے گا، میں ان کے لیے دعا کروں گا۔ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنا ہو سکے نفل نماز، اور جتنا ہو سکے قضائے عمری، جو نمازیں آپ کی چھوٹ گئی ہیں نا، وہ نماز زیادہ سے زیادہ آپ پڑھیں، اور اس نماز کو بھی فضیلت کے لیے جو فضیلت ہم نے بتائی ہے، اس نماز کو بھی آپ ضرور پڑھیے گا، اور قضا نماز بھی آپ ضرور ادا کریں۔ اللہ پاک سب کو 27 رجب نصیب فرمائے۔ اور کون کون ہمارے اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں روزہ رکھیں گے اور یہ نفل نماز پڑھیں گے، نیچے کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھا جائیے گا، میں ان کے لیے دعا کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔